مقام حسین آ توصیف سنو خدا کی رضا کو حسین کہتے ہیں قرارِ شیر خدا کو حسین کہتے ہیں ہر ایک دکھ کی دوا کو حسین کہتے ہیں زانِ کرام کہتا پھر مجھے کہنا پڑے گا کہ کتنا سخی ادا میرے آقا حسین کا کھاتے ہیں لوگ آج بھی سخی حسین کا کوئی انکار کرے اس میری اس بات کا جن کا صدقہ کھاتے ہیں ان کے گناہ گاتے ہیں اور ایک ہی سوال ہے دنیا داروں کے گائے ہیں نا نا گن ان کے گائے ہیں جنہوں نے کل قیامت کے دن ہماری کرامی ہے تو پھر مجھے کہنا پڑے گا کہ کتنا سخی ہے میرے آقا حسین کا کھاتے ہیں لوگ آج بھی صدقہ حسین کا اور میرے سخی حسین کے سارے صدقوں کی رکھے گا آج حشر میں نانا حسین کا وہ دیکھے گا کس طرح کوئی میری نظر سے دین محمدی کا ہے لہرا حسین کا اور دنیا میں نعرہ حیدری آئے آپ اس بات پر دانے چلتے ہیں کہ جن کی شان برا برا ہے کہ جب آپ تشریف لاتی تو امام الانبیاء کھڑے ہو جاتے اور کھڑے ہو کر استقبال کرتے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین جب اس سرکار کی بارگاہ میں عرض کرنے فدا کا امی باپ یا رسول اللہ اور جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنی پیاری بہنی کو خطاب کرتے تو فرماتے فدا کیسے شان آپ کی تحریر فاطمہ ایسی کہاں کسی کی توقیر فاطمہ اور بزمِ نسان میں روشنی تیرے وجود سے بزمِ نسان میں روشنی تیرے وجود سے ظلمت بدوں میں آب ہے تنویر فاطمہ اور محبت سا بول چال ہے لہجے پہ غور کر ذرا غور کرنا کہ آپ کا بول چال شاعر کہتا ہے کہ محبت سا بول چال ہے لہجے پہ غور کر رسول کی تصویر فاطمہ اور ہے ساتھ ساتھ ایسے ساتھ ساتھ ایسے محسوس کر کے دیکھ اور قرآن مصطفیٰ ہے تصویر فاطمہ اور شفر میں آپ کو خودی تیری ہی کو دو حضرت امام حسن علیہ السلام کا دوسرا نام شفر ہے ایک یہاں راولپنڈی کے رہنے والے واقعہ کے اندر وہ سپرنٹینڈنٹ تھے ان کا نام شفر تھا وہ ہمارے پاس آ گئے نام پوچھا کہنے لگے میرا نام شفر ہے میں نے کہا ماشاء اللہ سبحان اللہ میرے ساتھی مجھ سے پوچھتی ہیں یہ شفر بڑا عجیب و غریب نام ہے میں نے کہا نام ہاں کہا وہ ہاتھ لگائے کہیں بے ادبی نہ ہو جائے یہ حضرت امام حسن علیہ السلام کا نام ہے چپ ہو گئے سمجھ آ گئی اور لوگوں کو تو یہ نہیں پتا کہ حضرت امام حسن علیہ السلام کا مقام کیا ہے لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا مقام کیا ہے جب حضرت امام حسین تشریف لائے مسجد نبوی کا واقعہ ہے علماء جانتے ہیں آپ خطبہ اچھا فرما رہے ہیں آپ نے دیکھا کہ حضرت امام حسین آئے آپ کبھی گرتے ہیں کبھی اٹھتے ہیں تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ چھوڑا کن کے لیے خطبہ چھوڑا
حضرت امام حسین کن کے لیے خطبہ چھوڑا حضرت امام حسین وہ کون ہے برا اور برا ہے آگے بڑے اٹھایا اور گود میں لیا اور بیٹھ گئے بیٹھ گئے تھوڑی دیر کے بعد پھر کھڑے ہوئے پھر خطبہ ارشاد فرمایا اور یہ علماء جانتے ہیں کہ جب جمعۃ المبارک کے موقع پر جب امام خطبہ دیتا ہے اور ہوتے ہیں پنج تر پاکسی سے فرمائی نعرہ تکبیر نعرہ